تمامی حضرات کی خدمت میں درخواست ہے، مادر سرکار ابوالفضل بی بی جناب ام بنین سلام اللہ علیہ کی سرکار بے کسپناہ میں اپنی حاضری اور ہماری ذاکری کی قبولیت کے لیے مل جل کے بلند ترین نعرہ صلوات نظر آتا ہے۔ گزارش سورۃ فاتحہ برائے ترویح روح جناب حکیم سید محمد تقی زیدی صاحب، ابن سید محمد تقی زیدی صاحب، کشور رضوی صاحبہ بنت سید محمد کاظم رضوی صاحب، سرور رضوی صاحبہ بنت سید محمد کاظم رضوی صاحب، اقبال فاطمہ زیدی صاحبہ بنت سید محمد تقی زیدی صاحب، اللہ وسلم فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، الصراط المستقیم، غیر المغضوب علیہم۔ لا حول ولا قوة الا بالله العلی عظیم، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر۔ اعوذ باللہ السمیع العلی العظیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا بال قاسم محمد، وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين الذين ذهب الله عنهم الرجز وطهرهم تطهيرا، ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم وشجاعتهم وطهارتهم وسخاوتهم وجلالتهم وولایتہم وعظمتہم وعطشہم اجمعین، من لیلنا ہذہ الی قیام یوم الدین، اما بعد، فقد قال اللہ سبحانہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید وهو أصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، ادعوني أستجب لكم، صلوات بھیج دیں۔
بزرگان مذہب و ملت، برادران ایمانی، کرم ہے حضرات چہاردہ معصومین علیہ السلام کا، اور خصوصی صدقہ ہے شہزادی کونین بنت جناب رسول الثقلین مادر حسنین صدیقہ طاہرہ راضیہ مرضیہ بتول عذرا حور انسیہ جناب فاطمہ زہرا سلام، بی بی سلام اللہ علیہا کی نعلین پاک سے لپٹی ہوئی گرد کے ذروں کا تصدق ہے کہ کاتب تقدیر نے ہمارے کاسہ طلب کو دہلیز باب الحوائج پر رکھ کر ہمیں در در کی ٹھوکریں کھانے سے بچا لیا، اس کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہماری کتاب زندگی کے صفحات کو یا اہل بیت کی خوشیوں سے عبارت کیا یا اہل بیت کے غموں سے عبارت کیا۔ یہی وجہ ہے کہ 14 صدیوں کا سفر طے کرنے کے بعد بھی یہ قوم نہ بے راہ ہوئی نہ گمراہ ہوئی۔ وجہ یہ ہے کہ بے راہی اور گمراہی دو صورتوں میں پیدا ہوتی ہے، یا بے پناہ خوشی مل جائے تو انسان گمراہ ہوتا ہے، یا غیر معمولی غم مل جائیں تو انسان گمراہ ہوتا ہے۔ ایسا بھی نہ ہوا کہ ہمیں خوشیاں نہ ملی ہوں، اور ایسا بھی نہ ہوا کہ ہمیں غم نہ ملے ہوں، مگر جب جب دنیا سے ملنے والی خوشیوں نے ہم سے ہمارا ایمان چھیننا چاہا تو محبت اہل بیت کی خوشی نے سہارا دے دیا، اور جب جب دنیا سے ملنے والے غموں نے ہم سے ہمارا ایمان چھیننا چاہا تو غم کربلا نے بڑھ کے بازوؤں کو تھام لیا۔ اس طرح ہم صراط اعتدال پر محو سفر رہے، نہ کل گمراہ تھے نہ آج گمراہ ہیں نہ کل گمراہ ہوں گے، اس لیے بھی کہ گمراہی ان قوموں کا مقدر ہے جو لا وارث ہوں، اور جن کا وارث و مالک پردہ غیب میں موجود ہو۔ لواط ارشاد فرما دیں، اس قوم کے گمراہ ہونے کی کوئی صورت نہیں ہے۔ یہ مجلس ایک ایسی عاشق حسین کنیز جناب فضہ کے دیسے کی اور برسی کی مجلس ہے، جس نے اپنی زندگی کو اس طرح بنام عشق حسین علیہ السلام وقف کر دیا کہ گود کے پالوں کو دنیا کا ذکر کرنے پر معمور نہ کیا، بلکہ ایسی تربیت دی کہ ایک ہی آنگن میں خطابت کے دو آفتاب و مہتاب جو برابر سے اپنی روشنی بکھیر رہے ہیں اور دفاع حقوق آل محمد علیہ السلام فرما رہے ہیں۔ حضرت توفیقات میں اضافہ فرمائیں، حکم تھا کہ میں چند لمحے اس مقدس خانوادے کا ذکر اس مجلس میں کرنے کی سعادت حاصل کروں۔
سو آپ کی خدمت عالیہ میں حاضر ہوں۔ چند لمحے کی گفتگو ہے، اہل نظر تشریف فرما ہیں۔ میں نے جن کلمات نورانیہ کی تلاوت کی ہے، اس میں خداوند عالم اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے ارشاد فرما رہا ہے، ادعونی استجب لکم، اے میرے بندے مجھ سے مانگ، اے میرے بندے مجھ سے سوال کر، اے میرے بندے میری بارگاہ میں کاسہ طلب بڑھا، اے میرے بندے میری بارگاہ میں کشکول تمنا پیش کر، اے میرے بندے میری سرکار میں زنبیل طلب لا، دامان طلب بڑھا۔ میں وعدہ کرتا ہوں تیری فریادوں کو سنوں گا، تیری دعاؤں کو سنوں گا، تیری مناجاتوں کو سنوں گا، قبول بھی کروں گا۔ میرے بندے مجھ سے مانگ تو سہی، میرے بندے مجھ سے سوال تو کر، میرے بندے میری بارگاہ میں آ، مجھ سے دعا کر میرے بندے، میں تیری دعا کو قبول کروں گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ ترین عمل یہ ہے کہ بندہ اس سے مانگے۔ کچھ عرض کر رہا ہوں، ذرا غور فرمائیے گا۔ اللہ کے نزدیک پسندیدہ ترین عمل یہ ہے کہ بندہ اس سے سوال کرے، بندہ اس سے مانگے۔ کہہ رہا ہے میرے بندے مجھ سے مانگ، اس کا مطلب اسے یہ عمل انتہائی پسند ہے کہ اس کا بندہ اس کی بارگاہ میں آ کے اس سے سوال کرے۔ اب یہ سوال کرنا اسے کتنا پسند ہے، اس کا اندازہ لگانا ہو تو یوں لگائیں کہ اگر کوئی سجدوں پر سجدے کرے، نمازوں پر نمازیں پڑھے اور اس سے دعا نہ مانگے، تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے اس کی نمازیں اس کے منہ پر مار دے، اس نے مجھے اس لائق نہ سمجھا کہ مجھ سے کچھ طلب کرے۔ صلوات بھیجیں تو عرض کروں آپ کی خدمت میں، آپ نے غور فرمایا، ایک اور صلوات بھیج دیں بابا، آپ نے غور فرمایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ چاہتا ہے کہ بندہ سوال کرے، بندہ مانگے، بندہ طلب کرے۔ میرے بندے میری بارگاہ میں آ، مجھ سے سوال کر، مجھ سے مانگ۔ میری بارگاہ میں آ تو صحیح، تجھے شرمندگی محسوس ہو رہی ہے، سورج نکلا ہے، دن کے اجالے ہیں، ڈرتا ہے، کوئی سوال کرتے ہوئے دیکھ نہ لے، تو پردے شب میں آ جانا۔ دنیا سوتی ہے، مجھے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے۔ ایک اور صلوات بھیجیں بابا، آ مجھ سے سوال کر، میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں تیری دعا کو قبول کروں گا۔ میری بارگاہ میں آ، دست طلب بڑھا۔ اس کا مطلب اللہ کو یہ پسند ہے کہ بندہ اس سے مانگے۔ اب اللہ چاہتا ہے کہ بندہ اس سے سوال کرے۔ بشریت کی مجبوری ہے کہ بشریت کے جوہر اصلی کا نام ہے غیرت۔ خدا حسین کا واسطہ کچھ عرض کر رہا ہوں، بشریت کے جوہر اصلی کا نام ہے غیرت۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ اگر ہمارے اندر غیرت ہے تو ہم انسان ہیں، غیرت نہیں ہے تو انسان نما تو ہو سکتے ہیں، انسان نہیں ہیں۔ انسان ہونے کے لیے غیرت دار ہونا ضروری ہے۔ تو بشریت کا جوہر اصلی ہے غیرت۔ غیرت ہے تو انسان ہے، غیرت نہیں ہے قبلہ تو انسان نہیں ہے۔ تو انسان ہونے کے لیے غیرت دار ہونا ضروری ہے۔ اس دلیل سے دنیا والوں سے کہیے، یزید پلید کو خلیفہ ماننا تو بڑی بات، انسان نہ مانا جائے گا۔ میں کچھ عرض کر رہا ہوں، کیوں؟ اس لیے کہ انسان ہونے کے لیے غیرت دار ہونا ضروری۔ اس یزید کا غیرت سے کیا رشتہ جسے یہ خبر نہ ہو زوجہ کسے کہتے ہیں، پھوپھی کسے کہتے ہیں۔ صلوات بھیج دیں بابا۔ ایک اور صلوات بھیج دیں بابا۔ غور کرنے کی بات، یا اللہم صلی علی محمد۔ اب ظاہر ہے کہ میرے بڑے اور بزرگ خطبہ یہاں تشریف فرمائے تو چند لمحے آپ کی خدمت میں۔ اس کا مطلب یہ ہے
کہ بشریت کا جوہر اصلی، بشریت کا کمال آخری کیا ہے؟ غیرت. غیرت ہے تو ہم انسان ہیں، غیرت نہیں ہے تو ہم انسان نہیں ہیں. اب غیرت کے کچھ تقاضے ہیں. دنیا ایک سائیکل ہے، ایک چین ہے، حالات سب کے یکسانی ہوتے، کبھی نرم کبھی گرم، کبھی 19 کبھی 20، کبھی اچھے کبھی برے. ضرورتوں کی زنجیر جکڑتی سب کو ہے. آئے ہائے ہائے ہائے، چاہے گدا ہو چاہے شاہ، چاہے فقیر ہو چاہے امیر، چاہے رعایا ہو چاہے سلطان، ضرورتوں کی زنجیر جکڑتی ہر کسی کو ہے. ہاشم بھائی بات نازک کہہ رہا ہوں، آپ محسوس فرمائیں گے اسے. ضرورتوں کی زنجیر سب کو جکڑتی ہے. اب جس کا جیسا معیار اس کی ویسی ضرورت. مگر کائنات میں ایسا کوئی نہ ملے گا جو کہے کہ صاحب ہمیں کبھی ضرورتوں نے گھیرا نہیں. ضرورتوں کے دلدل میں پھنستا ہر کوئی ہے. جب ضرورتوں کی زنجیر ہمیں جکڑتی ہے، جب ضرورتوں کی گھٹن ہمیں ستاتی ہے، جب ضرورتوں کا حبس ہمیں پریشان کرتا ہے، تو ہم اس بات پر مجبور ہوتے ہیں کہ بیٹھیں، سوچیں، غور کریں، کس کے پاس ضرورت لے کے جائیں، کس کے پاس مشکل لے کے جائیں، کس کے آگے ہاتھ پھیلائیں، کس کی بارگاہ میں حرف سوال رکھیں. لیجئے بیٹھ بھی گئے، سوچ بھی لیا، گھر سے نکلے، آپ کے دروازے پہ آئے، دستک دی. دیکھیے دین ہے دین فطرت، اور بشریت کا جوہر ہے غیرت. ضرورتوں نے گھیرا، سوچا بھی کہ کس سے مانگے، گھر سے نکلے، دروازے پہ آئے، دستک دی. آپ نے دروازہ کھولا، سلام و دعا ہوئی، آپ نے پوچھا کیسے آنا ہوا. اس سے پہلے کہ ضرورت بیان کرتے، اندر سے غیرت چیخی، خبردار جو ہاتھ پھیلایا. میں کیا عرض کر رہا ہوں، خدا حسین کا واسطہ ہے، صلوات بھیجیں بابا. اندر سے غیرت چیخی، خبردار ہاتھ نہ پھیلانا، خبردار سوال نہ کرنا. کیوں؟ کہ اگر ہاتھ پھیلا دیا عزت نیلام ہو جائیں گی، اگر ہاتھ پھیلا دیا ذلیل ہو جاؤ گے، رسوا ہو جاؤ گے. مانگنا نہیں، چلو واپس چلو. گئے تھے سوال کرنے، دروازے پہ پہنچ بھی گئے، غیرت نے روکا، بات بدل دی. بھئی یوں ہی ملاقات کے لیے آ گئے تھے، کافی دنوں سے ملاقات نہیں ہوئی تھی. گھر پلٹ کے آئے، لوگوں نے پوچھا کیا رہا. ارے کیا بتائیں، گئے تو اتنی دور مگر ہمت نہیں پڑی کہ ان سے کچھ کہتے. غیرت نے اجازت دی دی کہ کچھ کہتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بشریت کا جوہر اصلی ہے غیرت. غیرت کہتی ہے قسم پرسی میں جی لینا، ہاتھ نہ پھیلانا، عزتیں رسوا ہو جائیں گی. میرے پروردگار، تو نے ہی بشر کو بھی پیدا کیا، تو نے ہی نعمت غیرت سے بھی نوازا. غیرت کہتی ہے مانگنا نہیں، تو کہتا ہے بندے مانگ. آئے ہائے ہائے، ذرا غور فرمائے. غیرت کہتی ہے سوال نہ کرنا، تو کہتا ہے میرے بندے مجھ سے مانگ. میرے پروردگار، اگر اس نے مانگ لیا، اس کی غیرتوں کا کیا ہوگا، اس کی عزتوں کا کیا ہوگا؟ عزتیں تو نیلام ہو جائیں گی. عجب نئی آواز قدرت آئے، تجھے کیا خبر، میں نے اپنے بندوں کو اپنی بارگاہ میں مانگنے کا حکم دے کے ان کی عزتیں ہی تو بچائی ہیں. میں کچھ عرض کر رہا ہوں، ذرا غور فرمائیں. ان کی عزتیں ہی تو بچائی ہیں. مطلب کا مطلب یہ ہے کہ میں نے انہیں پیدا کیا ہے، میں ان کی عادتیں جانتا ہوں، ان کی خصلتیں جانتا ہوں، ان کی نیتیں جانتا ہوں، ان کی طبیعتیں جانتا ہوں، ان کی جبلتیں جانتا ہوں. مجھے معلوم ہے کہ غیرتوں کی دیوار ایک حد تک راستے میں آئے گی، مگر جب ضرورتوں کا طوفان سر سے اونچا ہونے لگے گا تو یہ خود اس دیوار کو ڈھا دے گا، اور کسی نہ کسی کے آگے دامن پھیلائے گا، کسی نہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلائے گا. ممکن ہے وہ ضرورت پوری کر دے، مگر ذلیل ضرور کرے گا. آئے ہائے ہائے، ذلیل ضرور کرے گا. کیا مطلب؟ کہ ادھر تمہاری ضرورت پوری کرے گا، تم واپس ہوگے، ادھر وہ چار لوگوں سے کہے گا فلاں صاحب آئے تھے،
फूला साहब आए थे, फूला साहब आए थे, तो मेरे गैर से अगर ये मांगेगा वो दे तो देगा मगर जलील करेगा, मेरी बारगाह में दस्ते तलब बढ़ाएगा, मैं अता करूंगा तो जलील नहीं करूंगा। इसका मतलब ये हुआ कि खुदा अता करे तो जलील ना करे, उसका खैर दे तो जलील करे। तो ये बात तो तय हो गई ना कि उसका खैर देगा तो जलील करेगा, उससे मांगिएगा तो वो जलील नहीं करेगा। खुदा ही की कसम खा के कह रहा हूं, ये शान आता दो ही जगहों पर नजर आई, या वो अता करके जलील नहीं करता या ये अता करके जलील। सलावत भेज दे बाबा, या वो अता करके जलील नहीं करता, या आले मोहम्मद अता करके। इसका मतलब खुदा ये कह रहा है कि मुझसे मांग, मेरे गैर से नहीं। क्यों? बस अब यहां दुआएं चाहता हूं, बात नजर करने जा रहा हूं, शायद नाजुक बात हो, नाजुक एहसास हो, अलल खुसूस खुतबा ज़वील एहतराम की बारगाह। वो ये कह रहा है मेरे गैर से ना मांग, मेरे गैर से सवाल करेगा तो वो जलील करेगा, मुझसे सवाल कर मैं अता करूंगा तो जलील नहीं करूंगा। अच्छा, इसका मतलब यह है कि अब अगर ये शान अता किसी में पाई जाए कि अता भी करे और जलील भी ना करे, तो वो अल्लाह तो नहीं है मगर अल्लाह का गैर भी नहीं है। हाय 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 हाय, वो अल्लाह तो नहीं है मगर अल्लाह का गैर नहीं है। अब समझे जियारात में ये कलेमात क्यों आए, सार अल्लाह आल अल्लाह। मैं क्या अर्ज कर रहा हूं, खुदाए हुसैन का वास्ता है, सलावत भेज दे बाबा। ये जो सार अल्लाह अस्सलाम अलैका या सार अल्लाह वबना सारे, इसका मतलब यह है कि ये उसके गैर नहीं है। सुभान अल्लाह, ये उसके कमाल चचा बात कहने जा रहा हूं, गैर नहीं है उसके। तो जब उसके गैर नहीं है तो दलील क्या है, उसके गैर नहीं है, दलील हम थोड़ी देंगे, हम तो दोहराएंगे, दलील वो देगा जिसके अपने हैं ये। सुभान अल्लाह, दलील वो देगा जिसके अपने हैं ये, हम तो दोहराएंगे। दलील क्या है सुनिए, दलील ये है, आप ही कहते हैं कि अगर हालत नमाज में गैरुल्लाह का तसव्वुर आ जाए तो नमाज बातिल। मैंने क्या अर्ज किया, आप ही कहते हैं अगर अल्लाह के गैर का ख्याल आ जाए तो नमाज बातिल। अगर हुसैन अल्लाह का गैर था तो पुश्ते नबूवत पर क्यों आया। एक और सलावत भेज दे बाबा। वाह वाह यार, अल्लाह अल्लाह सल्ले अल्लाह। हो सकता है आप कहें के साहब बुलाया थोड़ी था रसूल अल्लाह ने, हुसैन तशरीफ ले आए, वाह वाह बुलाया थोड़ी था रसूल, हुसैन तशरीफ ले आए। अब पैगंबर सजदे में है, पैगंबर को क्या खबर कि पुश्त पर कौन है। हमने आपकी बात मानी कि सरकार को माज़ल्ला नहीं मालूम कि पुश्त पर कौन आके बैठा, मगर अल्लाह को ये गवारा ना हुआ ना कि रसूल ये न जाने के पुश्त पे कौन है।
اللہ نے چاہا کہ رسول یہ جانے کہ پشت پہ کون ہے، اسی لیے کہا، اسی لیے کہا میرے حبیب روز سجدے سے سر اپنی مرضی سے اٹھاتے تھے، آج حسین کی مرضی سے اٹھا. آج جب تک حسین پشت سے نہ اتر جائیں اس وقت تک سجدے سے سر نہ اٹھانا. اس کا مطلب یہ اللہ کے غیر نہیں ہے. تو اب یا وہ عطا کرے گا تو ذلیل نہیں کرے گا، یا اہل بیت عطا کریں گے تو ذلیل نہیں کریں گے. مجھ سے ہزارہا درجہ بہتر زبان کے جاننے والے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک لفظ استعمال ہوتا ہے جتانا. ہم ان کے کرم کی کیفیت اور لطف آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں، انشاءاللہ آپ ضرور دعاؤں سے نوازیں گے. ایک لفظ ہوتا ہے جتانا. جتانا کسے کہتے ہیں؟ ہو سکتا ہے کوئی یہ کہے کہ صاحب ہمارے محلے میں بھی ایسے شریف سخی ہیں جو دے دیا سو دے دیا، کبھی پلٹ کے پوچھا نہیں. مگر یاد رہے چاہے جتنا شریف سخی ہو جس کے ساتھ احسان کر رہا ہے، اگر اس کی طرف سے مسلسل اسے ایذائیں ملتی رہیں تو شریف چاہے جتنا ہو کسی نہ دن کونے قدرے کسی دن اسے کونے قدرے میں بلا کے ادھر ادھر کان میں چپکے سے اتنا ضرور کہہ دے گا، میاں بھول گئے وہ وقت. کسی نہ کسی دن کہے گا ضرور، میاں چاہے جتنا شریف ہو، خدا حسین کا واسطہ بات عرض کرنے جا رہا ہوں، چاہے جتنا شریف ہو اتنا ضرور کہے گا میاں بھول گئے وہ وقت. بھائی یہ جو کان میں کہا میاں بھول گئے وہ وقت، اسی کو تو کہتے ہیں جتانا. اس کا مطلب یہ ہے کہ چاہے جتنا شریف سخی ہو، چاہے جتنا شریف داتا ہو، کسی نہ کسی موڑ پر جتاتا ضرور ہے. اکیلا گھرانا ہے ان کا جو عطا کرنے کے بعد جتاتا بھی نہیں. آپ کہیں گے دلیل، دلیل یہ ہے کہ پہلی محرم سے دس محرم تک ایک بار بھی حسین نے حر سے کہا حر بھول گیا وہ وقت جب تیرے لشکر کو پالے. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اگر بات نازک ہو تو دعاؤں یا میں کیا عرض کر رہا ہوں؟ مردہ ایک بار بھی کہا حسین نے اور بھول گیا وہ وقت. آج میرے بچے پیاسے ہیں، بھول گیا وہ وقت جب تیرے لشکر کو سیراب کیا تھا، تجھے پانی پلایا تھا، ایک بار بھی نہیں کہا. البتہ یہ ضرور ہوا کہ جب ہرایا تو خود حسین کہہ رہے ہیں ایسے عالم میں آیا کہ تجھے پانی بھی نہیں پلا سکتا. ایسے کریم سخی کائنات میں ہوں تو دکھائیے سخاوت، وہ بھی لطف کی ردا میں، کہ پانے والے کو احساس تک نہ ہو. اللہ اکبر. یاد رہے چاہے جتنا نرم دل ہو آپ کا، کسی یتیم کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلائیں تو اس کے دل میں یہ خیال ضرور رہے گا کہ میری یتیمی کے پیش نظر مجھے کھانا کھلایا جا رہا ہے. کائنات میں اکیلا کریم گھرانہ ہے جو یتیموں کو کھانا کھلاتے وقت دل سے احساس یتیمی نکال دیتا ہے. ایسے کریم لوگ کہیں ہوں تو دنیا بتائے. اللہ اکبر. ایک بار بھی نہیں کہا کہ اور میں نے تیرے لشکر کو سیراب کیا تھا. ایسے کری. بس آخری بات عرض کر رہا ہوں اور آپ کی زحمت تمام ایک صلوات بھیجنے بابا دے.
آپ نے غور فرمایا؟ اب اللہ چاہتا ہے بندہ اس سے سوال کرے، بندہ اس سے مانگے، بندہ اس سے طلب کرے، بندہ اس کی بارگاہ میں جائے۔ ایک لفظ ہے غلامی۔ آخری بات عرض کر رہا ہوں، چونکہ پلکیں نم ہو گئی ہیں لہذا ان کے کرم کا یہ پہلو بھی آپ ملاحظہ فرما لیں۔ ایک لفظ ہے غلامی۔ کائنات میں بہت سی لفظیں ہیں، لغت کائنات کا مطالعہ کیجئے تو ایسی بہت سی لفظیں ہیں جو کل محترم تھیں مگر آج انہوں نے اپنی عزت کھو دی۔ کل انہیں سلامی دی جاتی تھی مگر آج وہ مضحکہ کا مرکز بن گئی ہیں۔ جیسے ایک لفظ ملہ، تو کسی کے نام کے ساتھ لفظ ملہ اگر لگ جائے تو بزرگ جانتے ہیں کہ اس کی کیا حیثیت ہوتی تھی۔ لیکن جب اس لفظ نے اپنی حرمت کھوئی تو اب یہ اتنا پامال ہوا کہ اگر کسی اچھے خاصے آدمی کو ملہ جی کہہ دیجئے تو لڑنے بھیڑنے کو تیار ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے بہت ساری لفظیں، مثلا مفتی ہے، مفتی کیا کہنے، مگر جب سے خلاف اعضاء فتوے آنے لگے تو اب ایسا لگتا ہے کہ اس لفظ نے اپنی حرمت کھو دی۔ ہو سکتا ہے آپ کہیں یہ تو آپ عام لغت کی بات کر رہے ہیں، لغت پروردگار کی بات کیجئے، تو قرآن تو ہے اس کی لغت، اس میں بھی ایک لفظ ہے خلیفہ۔ اس میں بھی ایک لفظ ہے خلیفہ، بڑا محترم لفظ، ایسا محترم لفظ کہ اللہ نے یہ نہیں کہا آدم کو نبی بنانے جا رہا ہوں، اللہ نے کہا آدم کو خلیفہ بنانے جا رہا ہوں۔ مگر اس لفظ کی ردا کو جب بے ترتیب کاندھوں نے کھینچ تان کے اوڑھا تو یہ ردا ایسی تار تار ہوئی کہ آج تک اس لفظ کو حرمت نہ ملی۔ محلے میں جس نے بھی ذرا سی بدماشی شروع کی، ہر شریف آدمی یہی کہتا ہے وہاں ان کے منہ کون لگے، یہ خلیفہ ہو رہے ہیں۔ یہی تو ہوتا ہے۔ تو لغت کائنات میں بہت سی لفظیں کل محترم تھیں، اہلیت سے خارج ہونے کے سبب آج رسوا ہیں، مگر یہ لفظ غلام ایسا ہے، نہ اسے کل حرمت حاصل تھی۔ میں کچھ عرض کرنا چاہ رہا ہوں دستِ ادب جوڑ کے، نہ اسے آج حرمت حاصل ہے، نہ یہ کل بلند تھا نہ یہ آج بلند ہے، نہ اس کے اندر کل کمال تھا نہ آج کمال ہے۔ یہ لفظ ایسا لفظ ہے، پستیوں اور ذلتوں کا احساس جہاں پر آخری لکیر کھینچ دے وہاں پر یہ لفظ نظر آتا ہے غلامی۔ یہ ہے لفظ غلامی۔ غلام ہونے کا مطلب اپنے وجود سے ہم اب بے اختیار ہو گئے، ہمارا کوئی اختیار اپنے وجود پہ نہیں رہا، ہم نے اپنے سارے وجود کو بیچ دیا، اب اس سر سے لے کے پاؤں تک میرا اپنا کچھ نہیں ہے، اس کائنات جسم کا حاکم وہ ہے جس نے ہمیں خریدا ہے۔ تو لفظ غلام نہ کل عزت کی نظروں سے دیکھا جاتا تھا، میں کچھ عرض کر رہا ہوں خدائے حسین کا واسطہ، نہ آج عزت کی نظروں سے دیکھا جا رہا ہے۔ اگر کوئی کسی کے دروازے پر مسلسل جبھاسائی کرنے لگے تو لوگ کہنے لگتے ہیں اما غلامی کر رہے ہیں کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو مرنا گوارا ہے مگر اسے یہ گوارا نہیں ہے کہ وہ کسی کا غلام کہلائے۔ ارے وہ لفظ جو کائنات میں ہمیشہ پستیوں میں رہا، جب اس دروازے پہ آیا ہم نے دیکھا ایسا بلند ہوا کہ قمبر کی پوری عزت اسی بات میں ہے کہ وہ علی کے غلام ہے۔ آئے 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 آ
میں کیا کہہ رہا ہوں ذرا غور فرمائیں، صلوات بھیج دیں بابا، کچھ عرض کر رہا ہوں، یا میں قبلہ و کعبہ مولانا رضا عباس صاحب کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ ادھر تشریف لے آئیں، ایک صلوات ارشاد فرما دیں آپ حضرات، بات تمام ہوئی، اللہ اکبر، قمبر کی پوری عزت اسی بات پر ٹکی ہوئی ہے کہ وہ علی کے غلام ہیں، محشر میں آپ کے جلوے اسی بات کے ہیں کہ آپ علی کے غلام ہیں، ورنہ کون سے سرخاب کے پر لگے ہیں، اسی بات کے جلوے ہیں، علی کے غلام ہیں، اہل بیت کے غلام ہیں، یاد رہے بات تمام، عجب غلامی ہے اس دروازے کی، میں اپنے محترم مجمع سے سوال کرتا ہوں، ایک غلام کی زندگی کے لیے سب سے بڑی خوشی کا دن کون سا ہوتا ہے؟ جس دن اسے آزاد کیا جا رہا ہو، نیر بھائی یہی تو ہے، جس دن اسے آزاد کیا جا رہا ہو وہ دن اس کی زندگی کا سب سے بڑا دن ہے، سب سے خوشی کا دن ہے، کیوں؟ آزاد ہو رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ غلام کے لیے سب سے بڑی عید یہ ہے کہ وہ آزاد کیا جائے، یہ ہے کائنات کی غلامی، اللہ اکبر، کچھ عرض کر رہا، یہ ہے کائنات کی غلامی، اب اس در کی غلامی بتاؤں، علی آ رہے ہیں، بادشاہ نجف آ رہے ہیں، سلطان دین و دنیا آ رہے ہیں، سائل آگے بڑھا، دامن پھیلا کے کہا یا علی روٹی قمبر دے دو، کا مولا اونٹ پہ ہے، کا اونٹ دے دو، کا اونٹ قطار میں ہے، کا قطار دے دو، لفظ قطار آنا تھا، قمبر نے مہار چھوڑی ادھر ہٹ گئے، غور ہی نہیں فرمایا آپ نے میں کیا کہہ رہا ہوں، قمبر نے مہار چھوڑی کونے میں ہٹے، اے قمبر میں ہارے ناقا کیوں چھوڑ دی، کہ تمہیں کیا خبر میں ہوں ان کا غلام، میں سخاوت علی کی کیفیتوں سے واقف ہوں، اگر میں یہ کہہ دیتا میں ہار میرے ہاتھوں میں، ممکن ہے علی کہتے تو بھی جا، میں کہوں گا قمبر ایک غلام اسی دن کا تو انتظار کرتا ہے کہ وہ آزاد ہو، آئے آئے آئے، میں کیا عرض کر رہا ہوں، مولا حسین کا واسطہ غور فرمائیں، ایک غلام اسی دن کا منتظر ہوتا ہے کہ اسے آزاد کیا جائے، ارے میں تو کہتا ہوں اگر آپ کہیں دور کھڑے ہوتے تو دوڑ کے مہار پکڑ لینی چاہیے کہ آج موقع آیا ہے، آج آزاد ہو جائیں گے، یہ آخر مہار ناقہ چھوڑ کے کیوں ہٹ گئے، غلامی سے آزاد کیوں نہیں ہونا چاہتے ہو؟ اس لیے کہ غلامی قید ہے، سب سے بڑی خوشی غلام کی زندگی کی یہ ہے کہ وہ آزاد ہو جائے، آج موقع ملا تھا تم نے یہ کیا کیا، عجب نہیں قمبر جواب دیں، دنیا کی غلامی اور ہے، اس دروازے فقرہ کہنے جا رہا ہوں، دعائیں چاہتا ہوں آخری فقرہ، دنیا کی غلامی اور ہے، اس دروازے کی غلامی اور ہے، کیا مطلب؟ کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کی غلامی قید ہے، اس دروازے کی غلامی قید سے آزادی ہے، اللہ اکبر، اس دروازے کی غلامی قید سے آزادی ہے، دلیل یہ ہے کہ آقا غلام کو پالتا ہے تو غلام بنا کے پالتا ہے،
مگر جب باپ بیٹے کو پالتا ہے تو بیٹے کو اپنی آزادی کا احساس ہوتا ہے۔ یہ ایسا گھرانہ ہے جس نے کبھی غلاموں کو غلاموں کی طرح پالا ہی نہیں، اولاد کی طرح تو رکھا۔ میں کیا کہہ رہا ہوں، ان کے کرم کو سلام کیجئے، اولاد کی طرح غلاموں کو پالا۔ آپ کہیں گے دلیل، فطرت پدری سے سوال کیجئے۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہلکے کپڑے پہن لیں مگر آپ کا بیٹا اچھے کپڑے پہنے۔ علی بازار سے گزر رہے ہیں، دکان میں داخل ہوئے، دو جوڑے کپڑے خریدے، ایک کم قیمت والا، ایک زیادہ قیمت والا۔ کم قیمت والا اپنے پاس رکھا، مہنگا والا قمبر کو بلا کے دیا۔ قمبر نے کبھی یہ لباس دیکھا، کبھی وہ لباس، ہاتھوں کو جوڑ کے کہا، آقا آپ مالک ہیں، آپ یہ پہنے، ہم نوکر ہیں، ہمیں یہ پہننے دیجئے۔ اگر ایسا لطف اور ایسا کرم کہیں دیکھا ہو تو بتائیے۔ علی نے مسکرا کے کہا، قمبر تمہارے پہننے اوڑھنے کے دن ہیں، تم اسے پہنو۔ ایسا اگر کائنات میں ایسی کہیں نظیر ملے تو بتائیے۔ اللہ اکبر۔ اب ایسے کریم کی بیٹیوں کے سروں سے اگر ردائیں چھینی جائیں، ایسے کریم کے گھر اگر آگ لگائی جائے تو دشمنوں پر لعنت نہ کریں تو کیا کریں۔ اللہ اکبر۔ کائنات میں دروازے کی آبرو بڑی چیز ہوتی ہے، مجھے جو کہنا تھا میں نے کہہ دیا۔ اہل دل بیٹھے ہوئے ہیں، دروازے کی آبرو بڑی چیز ہوتی ہے۔ گھر کے لوگ یہی کہتے ہیں کہ خبردار کبھی دروازے پر کوئی شکایت لے کے نہ آنے پائے۔ وہ دروازہ جو آبرو کا مرکز ہو، وہاں آگ اور لکڑی لائی جائے۔ بلند ہو گئیں آوازیں۔ خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ ماہ شوال یہی ہے، سمجھ گئے مومنین میں کیا کہہ رہا ہوں۔ ماہ شوال یہی ہے، یہی وہ مہینہ ہے جس میں ٹوٹی ہوئی پسلیوں والی بی بی کا روزہ توڑا گیا۔ اللہ لعنت کرے آل سعود پر، یا امام زمان فریاد ہے، آئیے کہ آپ کی جد ماجدہ کی تربت زیر آسمان ہے۔ بڑا دکھ ہوتا ہے جا کے، کلیجہ پھٹ جاتا ہے، وہاں سے زندہ واپس آ کے ہر سانس شرمندگی کا احساس کرتی ہے۔ میں کیسے عرض کروں، کیا ظلم ہے، ہر نماز کے بعد جس کے دروازے پر رسول جاتے ہوں، آج چاہنے والے اس کی قبر سے لپٹ نہیں سکتے۔ جب جائیے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ ملائین کہہ رہے ہیں، ہم ہیں وقت کے شمر، جب ہم نے سکینہ کو ان کے باپ پر نہ رونے دیا تو ہم تمہیں زہرا پر کہاں رونے دیں گے۔ لیکن دعا فرمائیں کہ شہزادی کا لال آ جائے، اس لیے کہ روایات میں وارد ہوا ہے کہ جب جلتا ہوا دروازہ پہلو پر گرا اور بی بی منہ کے بل خاک پر گری تو اس وقت آپ کی زبان پر جو لفظ جاری ہوا، اے میرے مہدی کا میری پسلیاں ٹوٹ گئے، اس کا مطلب یہ ہے کہ خالی ہمیں انتظار نہیں ہے، اس دکھیا بی بی کو بھی انتظار ہے۔
اجرکم علی اللہ، خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ قبلہ میسم بھائی، ابھی جب میں عمرے پہ گیا تھا زیارات سے اربعین کے بعد، تو جب مدینے گئے تو میں کیا عرض کروں، ممبر پہ بیٹھا ہوا ہوں جس کا دروازہ سائلوں کے لیے ہمیشہ کھلا رہا، دو وقت جانے کی اجازت ہے، نماز فجر کے بعد آدھا گھنٹہ، نماز عصر کے بعد آدھا گھنٹہ، اور اس میں بھی جائیے تو بے کسی بتاؤں کیا ہے، آپ اپنے گھر سے زیارت کی غرض سے نکلیے اور وہیں گیٹ پہ آپ کو روک دیا جائے کہ اندر نہیں جانا ہے، زری تک نہیں جانا ہے، سوچئے دل پر کیا گزرے گی۔ وہاں جائیے، جالی لگی ہے کچھ فاصلے پہ، پانچ مظلوم قبریں ہیں، ایک ماں ہے جو اپنے چار بیٹوں کو کلیجے سے لگائے، ذرا دیر ٹھہر جائیے تو دشمنوں کو ایذا، دو آنسو بہا دیجئے تو دشمنوں کو ایذا، اللہ اکبر۔ اور اب اس سے بڑا ظلم آپ کی خدمت میں عرض کروں، یہ مسجد النبوی ہے، یہ جنت البقیع ہے، جو لوگ گئے ہیں ان کی نظروں میں منظر گھوم رہا ہوگا، جو نہیں گئے ہیں شہزادی انہیں بلائیں، یہ ہے مسجد النبوی، یہ ہے جنت البقیع۔ بیچ کا حصہ محلے بنی ہاشم کہلاتا تھا، مگر آثار چھوڑے کہاں دشمنوں نے، سب کچھ مٹا دیا۔ اب کتا فاصلہ ہو سکتا ہے، یہ مسجد النبوی اور یہ محلہ، یہ بقی، کوئی زیادہ فاصلہ نہیں ہے، مگر غربت بتاؤں بیوی کی، ان ظالموں کا ظلم بتاؤں، مسجد النبوی کی طرف دیکھیے تو دن رات میں بھی دن نظر آتا ہے اتنی روشنی، بقی کی طرف دیکھیے قبر زہرا پہ ایک چراغ نہ ملے گا۔ ارے شاید یہی درد تھا میرے مظلوم آقا کے دل میں، کہ جب ماں سے رخصت ہوئے تو آواز دی، اممہ مدینہ چھٹنے کا غم نہیں، غم تو اس بات کا ہے تمہاری قبر پر چراغ کون، تمہاری قبر پر چراغ کون جلائے گا۔ اجرکم علی اللہ، خوب گریہ کیا، خوب روئے، میں بھی بس مجلس تمام کر رہا ہوں، نبی کی بیٹی زہرا، اللہ اکبر، اکلوتی بیٹی سیدہ، کہ سلام ہو اس بیوی پر، سلام ہو اس شہزادی پر، جو ایک آنسو کے بدلے عزاداروں کو بخشوائے گی، اس بیوی کی خدمت میں سلام پہنچے ہم سب کا، بڑی مظلومہ بیوی ہے، اے معبود یہ سعادت ہمیں دے دے کہ ہم اپنے ہاتھوں سے جا کے اینٹ گارا کر کے اپنی شہزادی کا روضہ تعمیر کریں۔ معبود یہ توفیق عطا فرما۔ بس ایک روایت، مجلس تمام ہے، ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، اکثر میں یہ بات پڑھتا ہوں، آج آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، چونکہ مولا کے دو دو ذاکروں کی والدہ گرامی کے دیسے کی مجلس ہے، اس لیے مصائب ایک تین سے چار منٹ کی اجازت اور چاہتا ہوں، تاکہ کوئی آنکھ شرمندہ رومال بطول نہ رہ جائے، بی بی سب کو توفیق گریہ عطا فرمائیں۔ ہاں، عرفا کا کہنا ہے کہ جب حسین کے غم میں آنسو نکلنا بند ہونے لگیں تو اپنے دامن کردار پر غور کیا کرو، تم نے ایسا کیا کر دیا ہے کہ جو تمہاری آنکھوں سے غم حسین کے آنسو نکلنا کم ہو گئے ہیں، اب ان کے لیے کیا کہیں جنہیں یہ آنسو بھی کھلتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ دیکھیے، اولاد اولاد ہوتی ہے، چاہے بیٹا ہو چاہے بیٹی، مگر بیٹی کی کچھ بات ہی عجیب ہوتی ہے۔ بیٹی کسی کے یہاں پیدا ہو،
دشمن بھی خبر سن کے یہی کہتا ہے اللہ نصیب اچھا کرے۔ صاحبان اولاد بیٹھے ہیں، دشمن بھی خبر سن کے کہتا ہے اللہ نصیب اچھا کرے، ہائے نبی کے گھرانے کی بیٹیوں کا مقدار، نبی کی بیٹی زہرا، علی کی بیٹی زینب، حسین کی بیٹی سکینہ، نبی کی بیٹی کی تقدیر 18 برس میں ضعیف ہو گئی، علی کی بیٹی کا مقدار بیریدہ بازاروں میں پھرائی گئی، حسین کی بیٹی کا نصیب وطن جانے کی تمنا لیے لیے قبر میں سو گئی، واہ غربتا، واہ مظلوما، واہ حسینہ، واہ علیہ۔ بس ایک روایت تواب ہو گئی مجلس، سوگوارو پردہ وہ بھی شرفا کے لیے، پردہ عزیز جہاں ہوتا ہے، پردہ جوہر حیات ہوتا ہے، پردہ کبھی کبھی اولاد سے بھی زیادہ قیمتی ہوتا ہے۔ پردہ کسی غیرت دار سے پوچھئے کہ پردہ کسے کہتے ہیں، یہی تو شہزادی سکینہ نے یزید ملعون سے کہا تھا جب اس ملعون نے شریعت کا مذاق اڑاتے ہوئے شہزادی پر طنز کیا کہ تو تو کمسن ہے، تو پھر کیوں اپنے چہرے کو ہاتھوں سے چھپائے ہوئے ہیں؟ بی بی نے کہا گستاخ اپنی زبان بند کر، ہم چاہے جس سن میں ہوں آیت ہیں آیت، ہم آیت ہیں، ہم سن و سال کے پابند نہیں ہوتے۔ اللہ اکبر، کس طرح کلنا محمد والی حدیث کو ثابت کیا، فرمایا ہم آیت ہیں۔ بازار ہے، ایک کارواں آیا ہے، دیکھیے گا میری طرف، غربت مظلوم کربلا حسین علیہ السلام کا واسطہ ہے، میری طرف دیکھیے گا، میں یہ ایک واقعہ 1.5 سے 2 منٹ میں بیان کر کے مجلس کو تمام کرتا ہوں۔ یزید ملعون کی زوجہ ہے ہند، ہند مومنہ ہے، کسی ضرورت سے اپنی کنیز کو بازار شام بھیجا تھا، کچھ دیر بعد جب وہ پلٹی تو اتنی گھبرائی ہوئی تھی کہ ہند نے دیکھا تو اسے لگا کہ جیسے اس کا دم نکل جائے گا۔ ہند اپنی جگہ سے اٹھی، کنیز کے بازو پکڑے، لا کے بٹھایا، کہا اپنے کو سنبھال، یہ تجھ پر کیا گزر رہی ہے، لگتا ہے تو مر جائے گی۔ کنیز نے ہند کو دیکھ کے کہا بی بی یہ پوچھو میں زندہ کیوں ہوں، آوازوں کو دبا کے نہ روئیے گا، اس مظلوم و بےکس کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں، بی بی یہ پوچھو میں زندہ کیسے ہوں، کہا بتائے گی کچھ، کزرا دل ٹھہرے تو بتاؤں، طبیعت کو قرار آئے تو بتاؤں۔ ہند پانی لے کے آئی، کنیز کو پانی پلایا، یہ ہے تقدیر، کنیزوں کو پانی مل جائے۔ جب ذرا اس کی طبیعت ٹھہری، دل کو قرار ہوا، ہند نے کہا کہ اب بتا تیری یہ حالت کیوں ہے، اس نے کہا بی بی کیا بتاؤں، میں جیسے ہی بازار گئی میں نے کچھ ایسے قیدی دیکھ لیے، میں شرمندہ ہوں، مر کیوں نہ گئی۔ ہند کہنے لگی تو کیسی باتیں کرتی ہے، تجھے معلوم ہے یزید ظالم ہے، یہاں تو آئے دن قیدی آتے رہتے، ایسے کون سے قیدی تو نے دیکھ لیے کہ تیرا دم نکلنے کو ہے۔ کہنے لگی بی بی ہم یوں بتا نہ پائیں گے، اگر ہو سکے تو چلو اپنی آنکھوں سے دیکھ لو۔ ہند کا جواب سنیں گے عزادار، ہو سکے تو چلو دیکھ لو۔ ہند نے کہا دیکھ، میں یہاں کی ملکہ ہوں،
میرا بازار جانا ٹھیک نہیں ہے، جب یہ زندان میں آ جائے تو ہمیں بتانا، ہم ضرور ملنے چلیں گے۔ جب یہ بازار سے زندان میں آ جائیں تو بتانا، ہم ضرور ملنے چلیں گے۔ قرآن عصمت زہرا کی بیریدہ آیتیں آ گئیں خاک زندہ پر، ہند کو اطلاع ہوئی، ہند کی سواری چلی، داروغہ زندہ کو بتایا گیا کہ ہند کی سواری قیدیوں سے ملنے کو آ رہی ہے۔ بڑی بے کسی کا پہلو ہے، اگر محسوس کریں تو ایک ایک پل روئیں گے۔ داروغہ زندہ آیا، خاک پہ بیٹھی ہوئی بے کس بیویاں، ہائے غربت سادات، آ کے کہنے لگا اے قیدیو تمہیں خبر ہے شام کی ملکہ آ رہی ہے؟ کہ پھر کام یہ کہنے آئے ہیں، با ادب رہنا اس کے سامنے، زیادہ بولنا نہیں، جتنا پوچھے اتنا ہی جواب دینا۔ ارے میں نے پڑھ دیا، چاہنے والوں نے سن لیا، یہ وقت آ گیا علی کی بیٹیوں کو تہذیب سکھائی جائے۔ واہ غربتا، نہ جانے دل زینب پر کیا گزری، خاک پہ بیٹھی بھی ہیں۔ میں قبال چچا جب یہ واقعہ پڑھتا ہوں میرا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے، کیا مصیبت کا پہلو ہے۔ اتنے میں ہند کی سواری چلی، دیکھیے میری طرف، یہ کنیزوں کا حلقہ، بیچ میں ہند، ایک کرسی لا کے زندان میں رکھی گئی، دونوں جانب کنیزیں، بیچ میں ہند، ہند آ کے کرسی پہ بیٹھی۔ فقرہ کہوں زبان پہ چھالے پڑ رہے، ارے کرسی پہ ہند بیٹھ گئی، خاک پہ زہرا کی بیٹیاں بیٹھی رہی۔ کرسی پہ آ کے بیٹھی، بیٹھنے کے بعد کچھ دیر تک ہند نے دیکھا، دیکھنے کے بعد کہنے لگی قیدیو، خدا معلوم کیسے بیوی زینب سنتی ہوں گی یہ لفظ، قیدیو ایک بات پوچھے تم سے، علی کی بیٹی بولی، پوچھ، کیا پوچھنا چاہتی ہے؟ کہ پوچھنا یہ چاہتے ہیں رہنے والی کہاں کی ہو۔ اتنا سننا تھا کہ صبر کرنا دشوار تو تھا، مگر زینب ہے حسین کی بہن، آواز دی تڑپ کے مدینہ۔ بس جیسے ہی مدینہ سنا، ہند گھبرا کے کرسی سے اٹھی، خاک زندہ پہ بیٹھ گئی۔ زینب نے تڑپ کے کہا ہند تو کرسی پہ بیٹھ، ارے قیدی ہم ہیں تو نہیں ہے۔ ہند نے کہا بی بی کیسی باتیں کرتی ہو، ابھی میں نے کیا سنا؟ کیا جو میں نے سنا وہ ٹھیک سنا؟ کیا بتایا تم نے؟ کہاں کی رہنے والی ہو بی بی؟ کہ مدینہ۔ کہ ایک بار پھر بتاؤ بی بی۔ کہ مدینہ۔ کہے بی بی کمال کرتی ہو، ایک طرف کہتی ہو مدینے کی رہنے والی ہو، پھر مجھ سے کہتی ہو میں کرسی پہ کیوں نہیں بیٹھتی؟ ارے روزے محشر اگر رسول اللہ نے پوچھ لیا ہند میرے مدینے کے قیدی خاک پہ بیٹھے رہے تو کرسی پہ بیٹھی رہی، میں کیا جواب دوں گی؟ اجرکم علی اللہ۔ ایک مرتبہ کہنے لگی اگر مدینے کی ہو تو پھر ایک بات بتاؤ، کس محلے کی ہو؟ واہ غربتا، کس محلے کی ہو؟ شہزادی نے دل کو سنبھالا، آواز دی محلے بنی ہاشم۔ جیسے ہی محلے بنی ہاشم کا نام سنا، ہند بے چین ہو گئی۔ زینب نے تڑپ کے کہا ہند تو ایسے تڑپ رہی ہے جیسے اس محلے میں تیرا کوئی اپنا ہو۔ ہند نے کہا رے بی بی کیا کہتی ہو، میرا سب کچھ تو اسی محلے میں،
का खुल के क्यों नहीं बताती? कारे मेरा आका वहीं पे है, मेरी शहजादी उसी मोहल्ले में। बीवी ने तड़प के कहा, जा अपने आका का नाम बताएगी, अपनी शहजादी का नाम बताएगी। हिंद घबरा के खड़ी हो गई, आवाज दी, बीबी क्या पूछ लिया? नाम इतना पाकीजा है, वुजू करूं तो नाम लूं? मेरे आका का नाम हुसैन, मेरी शहजादी का नाम ज़ैनब। बीबी ने तड़प के कहा, ऐसा लगता है कि तूने बहुत चाहती है। कहे बीबी क्या बताऊं, बस दिन रात तड़पती रहती हूँ, दुआएं करती रहती हूँ। ए बीबी, मैंने सुना है कि कैदियों की दुआ जल्दी कबूल होती है, तुम दुआ कर दो कि अल्लाह जल्द मेरी मुलाकात मेरी शहजादी से करा दे, मेरे आका से करा दे। ज़ैनब ने तड़प के कहा कि हिंद, मुलाकात के लिए बेचैन तो है तू, मगर इतने दिनों बाद देखेगी तो पहचान लेगी। हिंद कहने लगी, बीवी तुम अजीब अजीब बातें कर रही हो, अरे जिसकी कनीजी में मैं बरसों रही, ऐसा हो सकता है उसे देखूं और उसे न पहचानूं? ऐसा कैसे हो सकता है बीवी? बीवी ने कहा, फिर मैं पूछती हूँ तुझसे, तू देखेगी पहचान लेगी। गुर्बत हुसैन का वास्ता, मजलिस अपने आखिरी मरहले में है, देखेगी पहचान लेगी? हाँ पहचान लूंगी। पहचान लेगी? हाँ पहचान लूंगी। एक मरतबा ज़ैनब ने तड़प के कहा, तो ले पहचान, अब जो चेहरे से बालों को हटाया, मैं ही तेरी शहजादी ज़ैनब, ज़ैनब। आ बेचैन होके रोया करें, ऐसे ही रोया करें, ले पहचान, वही तो तेरी शहजादी ज़ैनब। इंद्र ने थोड़ी देर तक बीबी के चेहरे अकदस की तरफ देखा, उसके बाद कहने लगी, बीबी एक बात कहें, बुरा न मानना बीबी। बीबी ने कहा, कह क्या कहना चाहती है? कभी भी बात यह है, तुम मदीने की हो सकती हो, मेरी शहजादी नहीं, तुम मदीने की हो सकती हो, मेरी शहजादी नहीं। बीबी ने कहा, तू तो कहती थी पहचान लूंगी, कब वो तो अब भी कहती हूँ पहचान लूंगी, मगर तुम मेरी शहजादी नहीं हो। मैं ही हूं? नहीं, तुम मेरी शहजादी नहीं। क्यों? मैं तेरी शहजादी क्यों नहीं? इसलिए कि तुम यजीद की कैद में हो, मेरी शहजादी कैद नहीं हो सकती। बीबी ने कहा, क्यों कैद नहीं हो सकती? का इसलिए कि मेरी शहजादी 18 भाइयों की बात, जिनमें अब्बास जैसा भाई, अब्बास अब्बास, जिनमें अब्बास जैसा भाई, मेरी शहजादी 18 भाइयों की बहन है। ये मुमकिन ही नहीं, जिसका अब्बास जैसा भाई हो वो इस तरह कैद में हो। इन तुझ इस अब्बास का नाम ले रही है, मैं उसी की बहन हूँ, जो तेरा आका हुसैन है, मैं उसी की बहन हूँ। नहीं, नहीं मानूं। यहाँ से उलमा फरमाते हैं, खुतबा फरमाते हैं कि एकदम से बीबी ज़ैनब कुबरा ने कहा, हिंद मैंने तुझसे इतनी बार कहा, मैं ही हूं ज़ैनब, तू नहीं मानती, ये बता कैसे मानेगी कि मैं ही ज़ैनब हूं, मैं ही तेरी शहजादी हूं। हिंद ने कहा, बीबी अगर तुम मेरी शहजादी हो तो दलील दो, मान लूंगी। का कैसी दलील? जब मैं मदीने में थी अपनी शहजादी की कनीजी में, तो उनसे कुरान पढ़ती थी मैं रेल पर कुरान रख के बैठी रहती थी। जब मेरी शहजादी की सवारी आती थी, कुरान रेल से बुलंद हो जाता था। बीबी ने कहा, मगवा कुरान,
قرآن لایا گیا، ادھر زینب اٹھے ادھر قرآن اٹھا، ہند قدموں پہ گری، شہزادی یہ کیا؟ اے ہند، اممہ کی کھیتی اجڑ گئی، بڑا گھر لٹ گیا، میرا بھیا ذبح ہوا، میرے عباس کے بازو کٹے، میرے اصغر نے تیر کھایا، میرے اکبر نے برچی کھائی، ہمارے سروں سے ردائے چلی، اب دیا سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون اللهم لعن ولا ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك اللهم لعن العصابة التي جادت الحسين صلواتك عليه وشايعت وبايعت وتابعت على قتله اللهم لعنهم جميعا اللهم ارزقنا زيارة قبر الحسين في الدنيا وشفاعته في الآخرة الہی ہماری اس عبادت کو قبول فرما لے، توفیق ذکر اہل بیت عطا فرما، تمام شرکاء مجلس کی شرعی حاجتوں کو منزل تکمیل تک پہنچا دے، حضرت کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں منہ دکھانے کے قابل بنا، اطوات عالیات کی حفاظت فرما، دشمنوں کو کیفر کردار تک پہنچا، ان پر دردناک عذاب نازل کر تاکہ دنیا کے ظالموں کے لیے عبرت بن سکیں۔ پروردگارہ تمام شیعان حیدر کرار دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں، ان کی جان مال عزت آبرو ناموس کی حفاظت فرما۔ حضرات، ایک اعلان ہے، اور وہ یہ کہ کل روضہ کاظمین میں شب میں 8:30 بجے ایک مجلس عزا بسلسلہ انہدام جنت البقیع برپا ہو رہی ہے۔ اس مجلس کو خطیب اہل بیت عالی جناب مولانا عروج الحسن میثم صاحب قبلہ خطاب فرما رہے ہیں، آپ تمامی حضرات سے شرکت کی گزارش ہے، اور ساتھ ہی ساتھ دست بستہ گزارش ہے، سورۃ فاتحہ اور سورۃ قل ھو اللہ کی تلاوت فرما کر مرحوم و مغفور حکیم سید محمد تقی زیدی صاحب، ابن سید محمد نقی زیدی صاحب، کشور رضوی صاحبہ بنت سید محمد کاظم رضوی صاحب، سرور رضوی صاحبہ بنت سید محمد کاظم رضوی صاحب، اقبال فاطمہ زیدی صاحبہ بنت سید محمد تقی زیدی صاحب، ان کی ارواح کو ایصال فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔